مثال کے طور پہ کسی نے آپ کے پاس پیسے رکھا ہے, یہ رکھو امانت ہے, اس کی چیز ہے, آپ نے سنبھالنے کے لیے دیا ہے آپ کو, اور آپ وہ لے کر خرچہ کر لیتے ہو, مانگے گا تب دے دوں گا, تو اس کی رضامندی لینی ضروری ہے. وہ اس کا مالک آپ کا ہے, اس کا ہے نا, آپ کا نہیں ہے, تو رضامندی ہونی ضروری ہے. اس سے اچھا یہ ہے جو زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ جب کوئی ان کے پاس سنبھالنے کے لیے دیتا, کہتے ہیں میں سنبھالنے کے لیے نہیں لوں گا, دینا ہے تو قرض بنا کے دے دو, تو میں قرض کا ڈاکیومنٹ دے رہا ہوں. کسی نے قرض بنا کے دے دیا, اب آپ جیسے چاہے استعمال کرو, قرض لے لیا آپ نے, جب دینے کے ٹائم پہ دے دوں گے واپس قرض. تو یہ کیا ہے؟ حلال کی شکل ہے. زبیر بن عوام ایک ٹائپ کے اسلامک بینک کا ان کا جیسا سسٹم تھا تب.